السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، ویلکم ٹو مائی چینل سٹائل وتھ دعا فاطمہ۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے سامان مرکے اور ڈھیر خوشی عطا کرے۔ اللہ پاک آپ کے نصیب بچے کرے، آپ کی پریشانی کو دور کرے اور آپ کے ہر خواہش کو پورا کرے، آمین۔ چلیں بتاتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کی ویڈیو میں، میں آپ کے لیے لائی ہوں بیبی کرلز مہندی ڈیزائن۔ آپ کو اس میں چھوٹے بچے سے لے کر 10-12-15 سال کے بچے تک مہندی کے ڈیزائن ملیں گے، جو کہ بہت ہی خوبصورت، پیارے اور بہت ہی کیوٹ کیوٹ مہندی کے ڈیزائن ہیں۔ یہ بہت ہی سمپل اور ایزی مہندی کے ڈیزائن ہیں، جو کہ ہر کوئی اپنے بچوں کو بہت آسانی سے لگا سکتا ہے۔ میری ہمیشہ سے کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی آسان، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن لاؤں۔ آپ کو جو بھی ڈیزائن پسند آتا ہے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے سیٹ پہ اپنے کسی بھی پارٹی، فنکشن، فیسٹیول پہ یہ مہندی کے ڈیزائن اپنی چھوٹی چھوٹی کیوٹ کیوٹ بچوں پہ، ان کے کیوٹ کیوٹ ہاتھوں پہ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ ان کے ہاتھوں پہ لگا ہوا بہت خوبصورت اور بہت ہی پیارا لگے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ڈیزائن پسند آ رہے ہوں گے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فرینڈ اینڈ فیملی ممبر کو بھی ضرور شیئر کیجیے گا، جو کہ مہندی لورز ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے میرے چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں اور فرسٹ ٹائم میری ویڈیو واچ کر رہے ہیں، تو پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ میری مزید نیو مہندی کی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور آپ ایسے پیارے پیارے ڈیزائن دیکھتے رہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ مہندی سے ریلیٹڈ اور بھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے میرے چینل کا وزٹ ضرور کیجیے گا۔ آپ کو مہندی کی بہت ہی یونیک اور لیٹسٹ کلیکشن دیکھنے کو ملے گی۔ آپ کو مہندی کے ہر قسم کے ڈیزائن، ہر قسم کی ورائٹی دیکھنے کو ملے گی، جو کہ آپ لوگوں کو یقیناً بہت زیادہ پسند آئے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ مہندی کی کوئی اسپیشل ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، تو مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا، میں شل وہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے ضرور بناؤں گی۔ ایک بار پھر میری آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ یہ آپ لوگوں کی طرف سے میرے لیے محبت اور انعام ہوتا ہے، تو پلیز مجھے سپورٹ ضرور کیجیے گا، تاکہ میں آئندہ بھی آپ لوگوں کے لیے ایسے پیاری پیاری ویڈیوز بنا کے لاتی رہوں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا اور اپنے پیروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ اللہ حافظ۔